मैं भारत का मुसलमान
مسلمان میں بھارت کا مسلمان کہ اس ملک کی گنگنائے اس ملک کی گنگنائے جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کی گنگنائے جس ملک میں رہتے ہیں سگے باز سگے مدے بھکی ہے لوگوں سے جو کہتے ہو سگے باز سگے مدے بھکی ہے لوگوں سے جو کہتے ہو بھولا کن بھولوں گا بھولا کن بھولوں گا آقا کا یہ فرمان تھا.